السلام علیکم گائز, دس از سلام فرام گینزوز. انشاءاللہ امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. تو آج میں آپ کو دکھاتا ہوں, یہ دیکھیں ماشاء اللہ پاکستان کی ٹرینز اپ گریڈ ہو رہی ہیں, اور آپ یہ دیکھ سکتے ہیں میرے پیچھے شالیمار ایکسپریس ہے, اور اس کے جو یہ ڈبے وغیرہ ہیں یہ مطلب کہ ماشاء اللہ باہر سے تو نئے نئے لگ رہے ہیں, اندر سے بھی آئی تھنک نئے ہی ہیں, اور میں اسی میں سفر کر کے جا رہا ہوں انڈیا کا. تو آج کیا ہے, آج 16 آف جولائی. تو آئیے میں آپ کو دکھاتا ہوں, یہ دیکھیں اس میں بزنس کلاس ہے, اور بزنس کلاس میں کیا ہوتا ہے وہ اندر آپ کو شاید نظر آ رہا ہو, میں دکھاتا ہوں اس میں کیبن بنے ہوتے ہیں. آگے بھی بزنس کلاس ہے اور یہ ٹوٹلی بند ہوتا ہے, اور اس سے آگے ایک پارلر کار ہے, اور پھر اکانومی کلاسز, اور پارلر کار کے اندر بس کی طرح کا ہوتا ہے. میں ٹرائی کرتا ہوں کہ آپ کو اندر لے جاؤں. آپ یہ دیکھ سکتے ہیں پارلر کا سی, اور یہ اس میں بزنس کلاس, اور اسی طرح آگے لو اے سی ہے. بزنس کلاس بھی آپ کو دکھا دیتا ہوں, یہ بزنس کلاس, اس میں ایسے کیبن بند ہوتے ہیں. اور اکانومی کا تو آپ کو آئی تھنک پتا ہی ہوگا, اور اس کے بعد ہے لو اے سی, اور لو اے سی میں آپ کو دکھا, لو اے سی میں آپ کو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں, یہ لو اے سی ہے, ٹھیک ہے, اور اس میں ونڈوز بند ہوتی ہیں کاز اے سی کی وجہ سے, اور سیم اسی طرح کی اکانومی ہوتی ہے لیکن اس میں ونڈوز اوپن ہوتی ہیں, اور اس میں اے سی نہیں چل رہا ہوتا ہے.